بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تیرا کام تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ حلیمہ کر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے، حلیمہ کر کدی ویکھے، حلیمہ کر کدی ویکھے کدی سرکار نو ویکھے، میں کیڑی سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ، میں کیڑی سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد سب مل کر بولو مرحبا، سب جھوم کے بولو مرحبا، لب چوم کے بولو مرحبا، سب مل کر بولو، پرچم لہرا کر بولو، ہاتھ لہرا کر بولو، دیوانوں جھوم کے بولو، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، ذرا جھوم کے بولو، ہاں ہاں جھوم کے بولو، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ میرا دل بھی یہ چاہتا ہے تسی میرے ری کراؤ، میں کیڑے مان تھی تینوں بلاواں یا رسول اللہ، میں کیڑے مان تھی تینوں بلاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ ابو ایوب دیواں گو جگاؤ، بھاگ میرے بھی ابو ایوب دیواں گو، مقدر اوسدا کے تھول آوا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا حبیب اللہ، صلی علیک یا رسول اللہ، رسول اللہ، سلم علیک یا حبیب اللہ، حبیب اللہ، صلی علیک یا رسول اللہ، رسول اللہ، سلم علیک یا حبیب اللہ، حبیب اللہ، بشہر ربیع قد بدا، قد بدا نوره الاعلى، بشہر ربیع قد بدا، قد بدا نوره الاعلى، يا حبذا بدرا ذاك الحما يجلى، فيا حبذا بدرا ذاك الحما يجلى.
صل عليك يا رسول الله صل الله سلم عليك يا حبيب الله صل عليك يا رسول الله صل الله سلم عليك يا حبيب الله اهلا وسهلا مرحبا يا رسول الله يا رسول الله اهلا وسهلا مرحبا يا رسول الله يا رسول الله چاروں طرف نور چھایا چھایا آقا کا میلاد آیا آیا چاروں طرف نور چھایا چھایا آقا کا میلاد آیا خوشیوں کا پیغام آیا آیا آقا کا میلاد آیا خوشیوں کا پیغام آیا آیا آقا کا میلاد آیا السماء قالوا قالوا له مرحبا أهلا وأهل السماء قالوا قالوا له مرحبا أهلا صلى عليك يا رسول الله صلى الله سلم عليك يا حبيب الله صلى عليك يا رسول الله صلى الله سلم عليك يا حبيب الله اهلا وسهلا مرحبا يا رسول الله يا رسول الله اهلا وسهلا مرحبا يا رسول الله يا رسول الله شمس وقمر اور تارے کیوں نہ ہو خوش آج سارے سارے شمس وقمر اور تارے تارے کیوں نہ ہو خوش آج سارے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں تمام اہلیان کے مہیلات سے ادباً التماس کرتا ہوں کہ وہ جلسے گاہ پر جلد سے جلد تشریف لائیں ذمن میں یہ جلسہ منعقد کیا جا رہا ہے جس کو حضرت علامہ مولانا جعفر محی الدین صاحب قبلہ بیان فرمائیں گے اور حلقے سلطانیہ حیدریہ کی جانب سے نعت شریف اور قصیدہ گردہ شریف اپنے مخصوص انداز میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کی جائے گی اس لیے آپ تمام حضرات سے میں خواہش کرتا ہوں کہ وہ جلد سے جلد جلسگاہ میں تشریف لائیں تاکہ جلسے کی کارروائی کا آغاز شروع ہو بلا کہ جلد سے جلد جلسگاہ میں تشریف لائیں ابھی جلسے کی کارروائی کا آغاز ہوا جاتا ہے حاجی صاحب کو دعوت دیتا ہوں وہ آئے اور حیات کلام پاک سنائے حافظ بخاری حاجی صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن والنجم إذا هوى
खत्म है